K2 TV बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अमानुल्लाह नासर और इस वक्त आप देख रहे जान जान बलूचिस्तान प्रोग्राम। आज हम बलूचिस्तान के कैपिटल क्वेटा में हैं और क्वेटा में हमारी एक खूबसूरत बरादरी जो है जिनके प्रोग्राम्स में हमेशा आपको दिखाता रहता हूँ। एक बहुत पुरअमन, तालीम याफ्ता, खूबसूरत और दुनिया के हर फील्ड में ये आगे आगे कौम है और इस कौम का नाम है हज़ारा, जिनका एक बहुत कलरफुल और रंगीन कल्चर है। और आज इनके कल्चर के हवाले से मैं ये प्रोग्राम आपको दिखाना चाहूँगा। आज मैं आया हूँ हज़ारा टाउन में और हज़ारा टाउन में हज़ारा नस्ल नौ की तरफ से ये प्रोग्राम मुनक्किद किया गया है, जहाँ पे मुख्तलिफ स्टॉल्स लगाए गए हैं, जहाँ पे फैशन के हवाले से, लिटरेचर के हवाले से, खानों के हवाले से मुख्तलिफ स्टॉल्स लगे हुए, वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। और यहाँ बहुत कुछ है, यहाँ पे बहुत सारे बुज़ुर्ग हैं यहाँ के, उनसे मैं बात करूँगा हज़ारगी कल्चर के मुख्तलिफ ज़ावियों से। तो आज मेरे साथ रहिए जान जान बलूचिस्तान प्रोग्राम में। इंशाल्लाह आप इस प्रोग्राम को बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे। मैं दिखाऊंगा हज़ारगी कल्चर का रंगीन एक तस्वीर। हमारे साथ रहिए और इस प्रोग्राम को देख लीजिए। नाज़रीन, इस वक्त शबीर हुसैन साहब मेरे साथ खड़े हैं। ये सेक्रेटरी जनरल है नस्ल नौ हज़ारा मुग़ल का और इन्होंने किताब का एक स्टॉल लगाया है। मैं इनसे ये पूछना चाहूँगा कि क्या फ़ायदा है इन किताबों का एक कौम के लिए। एक कौम को अगर ज़िंदा रहना चाहता है तारीख़ में, अगर एक कौम तारीख़ में तरक्की करना चाहता है, किताब मस्ट है, किताब पढ़ना मस्ट है। इंसान का तारीख़ किताबों में महफूज है। अगर ये किताबें ख़त्म हो जाए तो इंसान कौमें ख़त्म हो जाती है। इसलिए हमने स्टॉल लगाए किताबों के लिए। कौमों की तरक्की में किताब बहुत अहमियत रखता है। तो ये जो हमने हज़ारगी जो कल्चर डे मनाया है, उसका बेहतरीन के स्टॉल है, हज़ारा शनासी है। ये हज़ारा शनासी की किताब है। इसमें हज़ारा के मुतल्लिक़ जितनी किताबें पूरी दुनिया में हमने यहाँ रखा है। हज़ारा डिक्शनरी रखा हुआ है, दूसरा रखा हुआ है, ताकि लोग आके यहाँ पढ़े, अपने तारीख़ से रोशनास हो। जो हमारे और भाई है, पश्तून भाई है, बलोच भाई है, वो हमारे कल्चर से, हमारे तारीख़ से रोशनाई हासिल करे, मालूमात हासिल करे। इसलिए हमने ये स्टॉल लगाया हज़ारा शनासी का ना। अच्छा, ये जो मैं किताबें देख रहा हूँ ये सब हज़ारगी और फ़ारसी ज़बान में है। अगर इन किताबों को आप ट्रांसलेट कर दे, आप इनका ट्रांसलेशन कर दे इंग्लिश में भी, उर्दू में भी, पश्तो में भी, दीगर ज़बानों में भी, ताकि दूसरे लोग भी हज़ारों की तारीख़ से ख़बरदार हो, रोशनास हो, तो ये अच्छी बात नहीं है। जो किताबें और ज़ुबानों में हम उसको फ़ारसी में तर्जमा करते हैं, जो हमारी हज़ारगी किताब है उसको इंग्लिश में, उर्दू में तर्जमा करते हैं। इधर काफ़ी हज़ारगी किताबें इंग्लिश में भी है, उर्दू में भी है, फ़ारसी में भी है। हमारे डिक्शनरी है हज़ारगी डिक्शनरी, वो इंग्लिश में भी है, फ़ारसी में भी है। हम कोशिश करें इसको उर्दू में भी करें, ताकि हमारे पाकिस्तान के जितने और अक़वाम हैं हमारी तारीख़ से रोशनासी हासिल करें, हमारे पूरे कल्चर से रोशनासी हासिल करें। इसलिए ये इसको हम उर्दू में भी तर्जमा करना चाहते हैं। इंग्लिश में तो है, फ़ारसी में तो है, अभी हम उसको उर्दू में भी तर्जमा करना चाहते हैं, ताकि और हमारे बरादर अक़वाम है इससे एकजहती मिलती है, यूनिटी मिलती है कि वो हमारे तारीख़ से फ़ायदा हो, मालूमात ले, हम उनके तारीख़ से फ़ायदा लो। अच्छा, आप मुझे शबीर हुसैन साहब ये बताएं कि अपनी मादरी ज़बान में तालीम हासिल करना आसान है, अच्छी बात है, या किसी और की ज़बान में तालीम हासिल करना अच्छी बात है? दुनिया में वो कौमें तरक्की की है जिसने पहले प्राइमरी लैंग्वेज अपनी मादरी ज़ुबान में
تعلیم حاصل کی ہے. ایک چیز جو اس کو مادری زبان میں بولا جاتا ہے وہ ایزی سیکھ سکتا ہے, بجائے یہ کہ وہ پہلے انگلش میں بولے یا اردو میں بولے. اس کا بہترین یہ ہے کہ اس کو مادری زبان میں تعلیم دیا جائے, اس کو بتایا جائے یہ چیز جو ہے اس کا مادری زبان میں یہ کہلاتا ہے, وہ ایزی سمجھ سکتا ہے, وہ اس کے یادداشت میں آ جاتا ہے. اگر وہ گھر میں اپنی ماں بھی اس کو پڑھا سکتی ہے, والد بھی پڑھا, بھائی بھی پڑھا سکتے ہیں. جی, اس کو والد بھی پڑھا سکتے ہیں. روزمرہ گھر میں جو سامانے ہیں وہ اسی کے مادری زبان میں ہے, تو ایزی سیکھ سکتے ہیں. وہ ہاکی آخر کے میڈل میں جا کے یا ہائی میں جا کے یا اس میں جا کے اور پاکستانی اردو میں سیکھ یا انگلش میں, مگر بیسک جو ہے مادری زبان میں وہ بہت ضروری ہے. اس لیے ہم نے ترقی نہیں کی ہے, پاکستان نے ترقی اس لیے نہیں کیا کہ اس کو مادری زبان میں تعلیم نہیں دیا گیا ہے. شروع سے انگلش میڈیم, شروع سے اردو میڈیم, تو ایک آدمی وہ بچہ نہیں سیکھ سکتا ہے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ مادری زبان میں اس کو تعلیم دے, اس کو بتا دے تاکہ وہ ایزی سیکھ سکتے, اس پر وہ اس کی یادداشت بھی رہے. بہت شکریہ, تھینک یو سر, بہت شکریہ. جناب, اب ہم آئے ہیں اپنے پسندیدہ سٹال, اور آپ کو پتہ ہے کہ میرا پسندیدہ سٹال کون سا ہوتا ہے. میرا پسندیدہ سٹال ہوتا ہے کھانے پینے کا, اور جو ہزارگی کھانے ہیں اس میں جو آش ہے, اس میں جو منتو ہے وغیرہ وغیرہ, بہت سارے کھانے جو ملتے جلتے بھی ہمارے پشتون بلوچ کھانوں کے ساتھ, اور ان کے اپنے ایک منفرد انداز بھی ہے. اور ہزارہ قوم کے بارے میں بتا دوں, جتنا یہ ڈیکورم رکھتے ہیں, جتنا ان کے کھانوں میں رکھنے میں جو پریزنٹیشن ہوتا ہے وہ بہت خوبصورت ہوتا ہے. اور اس وقت حمیدہ صاحبہ مجھے یہ بتائیں گی کہ یہ کیا چیز ہے بھائی؟ یہ جو ہے اشکنئی ہے. اچھا, اشکنہ جو ہے وہ ہم لوگ پشتون بھی بناتے ہیں. اس میں ذرا پیاز وغیرہ کا مسالہ بنا کے اس میں پانی ڈال کے, اور کبھی کبھار جو سرمایدار لوگ ہوتے ہیں وہ ان کو پھر تھوڑے سے انڈے بھی ابال کے ڈال دیتے ہیں, تو یہ ہوتا ہے اشکنہ, اور یہ اشکنئی کہتے ہیں جناب. اور یہ ہے کہ بس سیدھا سادہ پانی میں وہ روٹی بھگو کے, اور اس کے اوپر جو ہے نا وہ گوشت کی جگہ پہ ابلے ہوئے انڈے کھاتے ہیں, یہ اس کو اشکنہ کہتے ہیں. اور یہ جو ہے یہ ہوتا ہے, یہ چنگالی ہے, مالیدہ. اور مالیدہ وہ جو کراچی میں اس کو چوری کہتے ہیں, چوری. اور یہ چوری کیا ہے کہ یہ اس طرح کی موٹی روٹی ہوتی ہے, اس کو بالکل توڑ کے پھر اس کو گھی ڈال کے, اگر مطلب اصلی دیسی گھی ہو تو پھر اس کا مزہ کچھ اور ہے, تو وہ ڈال کے اور پھر یہ چیز بناتے ہیں, تھوڑا سا چینی بھی ساتھ ملا کے. اور یہ کیا ہے؟ آش ہے. آٹے کو ہاتھ سے توڑ کے اس طرح کے, یہ لمبے لمبے آش نہیں ہوتے, یہ ہاتھ سے توڑ کے یہ آش بناتے ہیں. آش بناتے ہیں. اور یہ سفید کیا ہے؟ کرت ہے. جی جی, یہ لسی ہے اس کے اوپر. اچھا, لسی ہے اس کے اوپر. اور یہ کیا ہے؟ چھولے گوشتی. یہ حلیم کی طرح بنتی ہے. اچھا اچھا. جی جی, اس میں وہ بڑے گوشت کو ٹکڑے ٹکڑے جس طرح دالیں, چاول, گندم, گوشت سب کو مطلب اتنا پکاتے کہ سارا گل جائے نا, تو یہ اس کے اندر پھر گوشت بھی ڈالتے ہیں. حلیم کی طرح بنتے ہیں نا, حلیم کی طرح بنتا ہے, تو اس کو ہم چھولے گوشتی کہتے ہیں. مطلب ہمارے ایک اوگرا بھی تو ہوتا ہے نا, اوگرے کے اندر ہے اور اس میں گوشت ملایا جاتا ہے. اس میں یہ بالکل حلیم کی طرح بنتی ہے, اس میں دالیں, چاول, گندم سب کچھ ہوتا ہے, مسالے بھی ہوتا ہے. جی جی. اچھا, اور یہ جو ہے قابلی ہے, قابلی. جی جی, جو قابلی بولتا ہے, ایک قابلی لاؤ, قابلی میں پھر وہ گاجر کو اور کشمش کو اور چاول میں ڈال دیتے. جی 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 جی. اور گوشت بھی ہوتا ہے. جی جی جی, یہ مرغی سے بھی بنتی ہے, اور وہ گوسفند کے مطلب دمبے کے گوشت سے بھی بنتی ہے. اچھا اچھا اچھا. اور یہ والا یہ جو غولپس برنج ہے, غولپس برنج, یہ چاول کو اتنا پکاتے کہ بالکل وہ گل جائے, پھر اس کے اندر یہ کڑا سا بناتے, پھر اس میں گرم دیسی گھی جو ہے اس میں ڈالتے ہیں, تو اسی طرح کھاتے ہیں. اور یہ ہم بھی بناتے ہیں, اور اس میں یہ ہے کہ جناب پھر سارے لوگ کوشش کرتے ہیں کہ ایک نالی اپنی طرف بنا دیتا کہ یہ گھی اس کی طرف چلا جائے, تو یہ ایک بہت زبردست ہمارا ہوتا ہے. اور یہ جو ہے نا یہ تو ٹکی ہے. جی, یہ ٹکی ہے, یہ نانی روغنی بھی اسے کہتے ہیں, ٹکی بھی کہتے ہیں اس کو. اچھا, یہ وہ والی ٹکی ہے کہ ہمارے جو چرواہے لوگ ہوتے تھے وہ جب جاتے تھے نا باہر سفر پہ, تو یہ والا ٹکی ایک دانہ بنا کے, تو یہ 15 دنوں تک جو ہے وہ 15 دنوں تک پھر یہ نہ خشک ہوتی تھی اور نہ یہ خراب ہوتی تھی. اس کا کمال یہ ہے. اور
یہ جو ہے اوگرے آجائی ہے، یہ بھی آٹے سے بنتی ہے، آٹے یا گندم سے بنتی ہے میرے خیال سے۔ اس کو بھی اسی طرح اس کے درمیان کھڈا بنا کے اس میں اصلی گھی جو ہے، اصلی گھی گرم کر کے ڈالتے ہیں، پھر اس کے اوپر لسی بھی ڈالا جاتا ہے، یہ لسی کے ساتھ بھی کھایا اچھا، جاتا ہے۔ یہ جو ہزاروں لوگوں کا دماغ اتنا تیز کام کرتے ہیں اور جسمانی طور پہ بھی یہ مضبوط ہوتے ہیں، فٹ بال بھی کھیلتی ہے، کرکٹ بھی کھیلتی ہے اور ماشاءاللہ تعلیم میں بھی ذہین ہوتی ہے، تو یہ میرے خیال میں یہ دیسی گھی زیادہ کھاتے ہیں۔ جی پہلے بہت زیادہ کھایا جاتا تھا، ہمارے مطلب فور فادرز جو ہے، ہمارے بابا اجداد بہت زیادہ دیسی گھی۔ وہ جو صحیح ہزارے ہوتے تھے پہاڑوں والے مضبوط، اب جو ماڈرن ہو گئے تو یہ یہ اتنا جو پلاسٹکی ہزارے ہو گئے ماڈرن، جی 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 ہے نا؟ جی اچھا، تو یہ کیا ہے؟ یہ غولپس ہیں، اچھا، غولپس گندم کو کوٹ کے یہ گندم سے بنتی ہیں، اس کو بھی اسی طرح اس کے درمیان میں کھڈا بنا کے دیسی گھی اور لسی کے ساتھ کھایا جاتا ہے۔ لیکن کیا فائدہ، آپ لوگ آج کل جو ہے نا دیسی گھی کھاتے ہی نہیں ہے نا۔ آج کل ہم سب کا فیوریٹ بریانی ہے۔ اچھا، بریانی ہے۔ جی جی تو یہ اس طرف کیا ہے؟ یہ دلدہ، جی جی دلدہ بھی اسی کیٹیگری میں آتا ہے، جی جی اسی کیٹیگری میں، یہ بھی گندم کٹے ہوئے گندم سے بنتی ہے یہ دلدہ۔ اور یہ جو میرا پسندیدہ یہاں سے میں دیکھ رہا ہوں اور میرے منہ میں پانی آ رہا ہے، اور یہ ہے منتو۔ جی جی منتو کے بارے میں ذرا بتائیں۔ منتو یہ تو ہم سب کا پہلے بھی سب کا فیوریٹ ہوا کرتا تھا اور اب بھی سب کی فیوریٹ ہے۔ یہ بنتی ہے آٹے سے، اس کے اندر قیمہ ڈالا جاتا ہے، پیاز ڈالا جاتا ہے، پھر اس کے اوپر گریوی بنا کے اس کے اوپر ڈالا جاتا ہے، پھر اس کو سرو کیا جاتا ہے۔ اچھا، اور یہ جو حلوہ ہے، یہ ہمارے حلوہ میں اور آپ کے حلوہ میں اور پنجابی حلوہ میں کیا فرق ہے؟ ہمارا حلوہ جو ہے یہ گندم کے آٹے سے بنتی ہے، اس کو اتنا پکایا جاتا ہے کہ اس کا رنگ براؤن ہو جاتا ہے اور اس میں سمنک ڈالا جاتا ہے۔ جو گندم ہوتا ہے، گندم کے بوری میں ڈالتے تو اس کی جڑیں نکل آتی، تو ہم اس کو کوٹ کے اس میں ملاتے ہیں۔ یہ وہ تو نہیں جو نوروز کے دن میں ہوتا ہے، اس طرح کے دنوں میں، یا خیرات کے لیے یا کوئی منت جو مانگا جاتا ہے اس کے لیے حلوہ خیرات کیا جاتا ہے؟ یہ ہمارے اسپیشل اوکیزنز میں بھی بنائے جاتے ہیں، خیرات وغیرہ، نذر و نیاز کے لیے بھی بنائے جاتے ہیں۔ اچھا، اور اس طرف جو ہے نا یہ نانی تھر دوغ، نانتر دوغ ہے، روٹی کو نا توڑ کے لسی میں بھگو کے یہ کھاتے ہیں، اسی طرح لسی میں؟ جی جی گرمیوں میں نا، گرمیوں کے موسم میں سے بادرنگ آپ بھول گئی ہے نا، بادرنگ بھی تو ڈالنا چاہیے۔ بادرنگ پودینہ، اس میں بھی بادرنگ پودینہ بھی بعض لوگ اس میں ڈالتے وہ بھی گرمیوں کے لیے ذرا اچھا ہو۔ ہیں۔ اس میں صرف روٹی کو توڑ کے اس کے اوپر لسی ڈال کے پھر یہ اسی طرح کھاتے ہیں گرمیوں میں۔ یہ آپ نے جو خشک گوشت رکھا ہوا ہے، یہ تو لاندی ہے، تو یہ آپ لوگ اس کو کیا کہتے ہیں؟ ٹکی دیگی؟ نہیں، یہ الٹے سائڈ سے یہ لکھا ہوا ہے، اس طرف سے یہ اسے قدید کہا جاتا ہے، اسے جی جی کہا جاتا ہے۔ تو یہ تو وہ ہے جو سرد علاقوں میں، مطلب غزنی میں، کابل میں، یا ہمارا کان میں، ترزئی میں، جوب میں، جو ٹھنڈے علاقے ہیں، اس میں پھر لوگ جو ہے گوشت وہ سردیوں کے شروع ہوتے ہی مطلب یہ گوشت کو خشک کرتے ہیں اور پھر اس کا شوروا میں کھاتے ہیں، اور بریانی بھی بناتے ہیں آج کل۔ یہ جو آپ کی جو ماڈرن ہزارے ہیں وہ آج کل اس کا بریانی بھی بناتے ہیں، دال میں بھی کھاتے ہیں۔ ٹھیک ہے حمیدہ بیٹا، بہت بہت شکریہ۔ اب ہم آگے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ K2 TV K2 TV ناظرین، اس وقت میں اس سٹال میں پہنچ گیا جب آپ اچھا کھانا کھائیں گے، اچھا کام کریں گے
تو ظاہر ہے پھر آپ کو تھکاوٹ ہوگی, سر میں درد ہوگا, آپ بیمار ہو جائیں گے خدا نخواستہ. تو پھر ہزارے لوگ کیا کرتے ہیں, کھانا کھانے کے بعد, تھکن کے بعد, سر میں درد ہونے کے بعد, طبیعت خراب ہونے کے بعد, بخار ہونے کے بعد, پھر وہ کیا کرتے ہیں, اس اسٹال میں آئیں گے. اور اس اسٹال میں ڈاکٹر صاحبہ بیٹھی ہوئی ہے یا حکیم صاحبہ بیٹھی ہوئی ہے. پہلے میں ان کا نام آپ کو بتاتا ہوں. آپ کا نام؟ ماریا. ماریا صاحبہ جو ہے, جب آپ کی طبیعت خدا نخواستہ خراب ہو ادھر ہزارہ ٹاؤن میں یا مریاباد میں یا ہزارہ جات میں, تو پھر آپ ماریا صاحبہ کے پاس آئیں گے. اور ماریا صاحبہ کے پاس جو ہے نا, یہ مہنگی مہنگی ڈاکٹروں والی دوائیاں نہیں ہیں, نہ یہ ٹیسٹ کرتی ہے, نہ یہ ایکس رے دیکھتی ہے, نہ آپ کے لاکھوں روپیہ خرچ کرواتی ہے. یہ بس ایک چھوٹا سا نسخہ, ارزان سا نسخہ آپ کو دے دیں گی, اور اس کے بعد جب آپ اس کو استعمال کریں گے آپ ٹھیک ٹھاک ہو جائیں گے. جی ماریا صاحبہ, کن کن بیماریوں کا علاج ہے آپ کے پاس؟ ہمارے پاس تو ایک قسم کی بیماری کا علاج نہیں ہے. ابھی دیکھیں, معدے کی درد کے لیے ہے, گردے کے لیے ہے, کینسر کے لیے, مرض کے لیے بھی دوائی ہے, آنتوں کے لیے بھی ہے, مطلب نظر بد کے لیے بھی چیزیں ہیں ہمارے پاس. تو ایک قسم کی دوائی. یہ نظر بد جو ہے نا, مجھے یہ, میں چونکہ بہت خوبصورت ہوں تو مجھے یہ لوگوں کی نظر بد لگ جاتا ہے, تو میں کیا دوائی استعمال کروں؟ آپ اسے جو ہے آگ پہ کوئی ٹین رکھے, اسے ہم کہتے ہیں اسپن, ٹھیک ہے, اسپن کہتے ہیں. آگ تو میں ہم لوگ اسپن نہیں بولتے ہیں, مجھے پشتو نہیں آتا, لیکن یہ جو ہے ہم اسے اسپنج کہتے ہیں. یہ نظر بد کے لیے استعمال ہوتی ہے. تو اگر کبھی آپ کو نظر لگ جائے تو آپ اسے جو ہے آگ پہ کوئی ٹین رکھ لے, اس پہ وہ جب گرم آ جائے گی تو اسے اس پہ رکھ مطلب ڈال دیں, دھواں اٹھتا ہے, اس کا دھواں اٹھے گا. جی, جو ساری بری نظریں ہوگی نا وہ ختم ہو جائے گی. اچھا, یہ نظر بد کے لیے. چلو, یہ تو میں آپ سے چوری کر کے لے جاؤں گا بھائی. لازمی چوری کروں یا آپ ویسے دے دوں گی؟ چوری کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, میں خود دے دوں گی. اچھا, سر میں جو درد ہو تو اس کو کیا مطلب, ایک جو ٹینشن ہے آج کل, ٹھیک ہے نا, جو بندے کے سر میں درد ہوتا ہے, ٹینشن, پریشان ہوتا ہے, اس کے لیے کون سی دوائی ہے؟ ویسے تو سر میں درد بھی کئی قسم کی ہوتی ہے نا. ابھی دیکھیں, اگر معدے میں بھی تکلیف ہوا تو اوپر وہ سر میں درد ہی ہوگا. جی, وہ سر کی طرف آ جائے گی. تو اگر آپ اپنی باقی باڈی پارٹس کی مطلب کا خیال رکھو گے نا تو سر میں درد اس کے بعد نہیں ہو پائے گا. ابھی مطلب آپ معدے کا علاج کر لیں تو سر میں درد نہیں ہوگا, معدہ خوش رہے گا نا تو موڈ صحیح رہے گا, آپ کے سر میں درد نہیں ہوگا. اچھا, اور ایسے کام نہیں کرنا چاہیے جس کی وجہ سے سر میں درد ہو. بالکل. ایک بندہ ہے, اس کے پاس 1 لاکھ روپے ہے اور وہ کاروبار شروع کرتا ہے 10 کا, پھر وہ کہتا ہے کہ یار میرے تو سر میں درد ہے. جی, بے شک اس طرح کے کام نہ کرے. ادھار نہ لے لوگوں سے, خواہ نا لوگوں سے پنگا بازی نہ کرے, لوگوں کی غیبت نہ کرے, ٹھیک ہے نا. جب یہ چیزیں آپ نہیں کریں گے تو سر میں درد نہیں ہوگا. جی, یہ اسی طرح کی بات ہے. یہ اگر نہیں ہوگا تو پھر آپ کی دکانداری کیسے چلے گی؟ تو ہماری دکانداری, پھر بھی ہمارے پاس ادویات ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں میں نے کہا نا پہلے سے ہی, معدے کے درد کے لیے دوا ہے. برائے معدہ بادیان, یہ معدے کے لیے, معدے کے درد کے لیے, ٹھیک ہے. اس کو سونف کہا جاتا ہے, یا ہم لوگ سونف کہتے ہیں. جی, اسی طرح کا نام ہے ان کا. اس کو کہتے ہیں بازبش. یہ سرطان کے مرض کے لیے ہے, جسے ہم کینسر کہتے ہیں. اس میں 2 میڈیسن رکھی ہوئی ہے. اچھا, میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہوں گا کہ اگر بندہ بیمار ہو اور وہ بندہ ایک اچھا گانا سن لے, ایک اچھی سانگ سن لے, غزل سن لے, اور وہ بھی فارسی میں, تو کیا خیال ہے؟ اس کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی, میرے خیال ٹھیک ہو جائے گی. تو ابھی میں اور آپ اس طرح کرتے, ایک ہزارگی سانگ سنتے ہیں, کیا خیال ہے؟ ضرور, میں تو حاضر ہوں. ٹھیک ہے جی ناظرین, ایک ہزارگی سانگ ہو جائے. خبر شده از اینجا پس آماده از کرم و پیدد مزار ماده. خبر شده از اینجا پس آماده از کرم و پیدد مزار ماده. صنوبر مانده سفر نباشی, ممرو مگر نباشی, نفس های مرا
دم در سر نباشه که دم در سر نباشه الله دلی پتاو کشیشتم تلخ و تاریک طرف متوخ کردی از دور و نزدیک طرف متوخ کردی از دور و نزدیک تو خندیدی به احوال غریبم ده حال مگیریم میکه ترک و تاجی ده حال مگیریم میکه ترک و تاجی مای سرما چل داره سنوبر چه قصد پیدا بیچاره سنوبر هر چیز که مخورم ده جان مزاره ده ای روزا که بیماره سنوبر यहाँ पे मैं आया, बड़ा मज़ार है, बहुत कलरफुल डे है और यहाँ पे एक और बहुत ज़बरदस्त हमारी शख्सियत है, बलूचिस्तान की सियासत से उनका ताल्लुक़ है, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल ग्रुप से उनका ताल्लुक़ है, साबिक सेनेटर है जनाब जानज़ेब जमालदीनी साहब, इस वक्त वो यहाँ पे मेहमान ख़ुसूसी के तौर पे आए हैं, तो मैं उनका भी राय जानना चाहता हूँ इस कल्चर डे, हज़ारगी कल्चर डे के हवाले से। जनाब बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरम। पहली बात तो ये है कि मुझे बेइंतहा खुशी हुई, यकीन करें कि मैंने ये कल्चर का तो मुझे पता था कि हज़ारा कौम का अपना कल्चर है और काफ़ी कदीम कल्चर है, और वो तो निशानियाँ मैं जो है ना देख भी चुका हूँ, अफ़गानिस्तान में भी देख चुका हूँ, पढ़ भी चुका हूँ, बहुत चीज़ें मेरे नज़र में थी, लेकिन यहाँ पे जिस अंदाज में हमारे दोस्तों ने इसे रिवाइव किया हुआ है, ज़िंदा रखा हुआ है, ख़ासकर बच्चियों ने और बच्चों ने जिस मेहनत से इस पे काम किया हुआ है, तो इससे पहले भी मैं दोस्तों को कह रहा था कि बाज़ इस तरह की चीज़ें हैं जो कुछ ज़्यादा ही मार्केट हो जानी चाहिए, उनको जो है ना पूरे बलूचिस्तान में फैलाना चाहिए। ख़ुसूसन जो है ना ये जो यहाँ पे एक फ़ंक्शन है, मैं ज़ाती तौर पे चाहूँगा कि ये फ़ंक्शन ज़रूर कोयटा के दीगर इलाकों में भी होनी चाहिए, इस तरह की जो है ना एग्ज़िबिशंस, और उसमें ख़ूबसूरत चीज़ें ये है कि नहायत ही नायाब कुछ इस तरह की दस्तकारियाँ हैं जो कहीं पे बनती नहीं है, उनको ज़रूर ज़िंदा रहना चाहिए। इसी तरह जो है ना कमर्शियल बेस पे ज़िंदा रहनी चाहिए, उससे मुस्तफ़ीद होना चाहिए, उससे मुस्तफ़ीद हम भी हो सकते हैं, अहले बलूचिस्तान भी हो सकते हैं और हज़ारा कौम भी हो सकते हैं। देखिए ना कल्चर होती एक ईजाद हमारे दोस्तों ने की है, इस ईजाद को जो है ना आपने फैलाना होगा। ये बच्चियों ने जितनी मेहनत की, इनके जहन में जो है ना एक ख़याल है, एक फ़िक्र है, दूरअंदेशी है, मतलब ये फ़कत हज़ारा कौम का वर्षा नहीं है, ये बलोच कौम का भी वर्षा है, ये पश्तून कौम का भी वर्षा है और बलूचिस्तानी का वर्षा है। अच्छा, आपने बलोच और पश्तून कौम का जिक्र किया, मैं उनका जो कल्चर डेज है वो भी मैं कवर कर चुका हूँ। वहाँ पे मैंने ये देखा है कि सिर्फ मर्द होते हैं। यहाँ पे मैं जब भी हज़ारगी कल्चर डे में आता हूँ तो मर्दों से ज़्यादा ख़वातीन होती है, ठीक है, ये एक नई बात है मेरे ख्याल में। असल में देखिए ना इंकरेजमेंट की बात होती है, आप किसी चीज़ को बढ़ावा देना चाहें, उस पर दस्ते शफ़क़त रख लें, तो इसी तरह बच्चियां भी आगे आ जाती हैं, बच्चे भी आ जाते हैं, लोग भी आ जाते हैं। अभी हमारे दोस्तों ने जो प्रोग्राम्स बनाए हैं, इसको यकीनन इससे मुस्तफ़ीद हो जाना चाहिए हमारे दीगर अक़वाम की बच्चियाँ भी। देखिए ना ये टैलेंट्स आपके जो है ना बच्चों में जिस अंदाज में है, उसी तरह बड़ों में भी है। अब यहाँ पे जो है ना बड़े नामवर लोग जो है ना उनकी फुटबॉलर्स और बाकी जो है ना एक्सपर्ट्स इंटरनेशनली मैं देख रहा हूँ दाएँ बाएँ, हमारे कैप्टन मोहम्मद अली साहब भी जो है उसी फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं। आज मैं उससे पूछ रहा था कि मैं वो दिन ढूंढ रहा हूँ कि हमारी फ़ुटबॉल टीमें नहायत ही आराम, सुकून और अमन के साथ
मुख्तलिफ हमारे ग्राउंड्स होते हैं जिसमें जो है ना अयूब स्टेडियम जैसे नवरोज़ खान स्टेडियम आप कहें और आपके जो है ना दीगर जो है ना स्टेडियम में फ़ुटबॉल के मैचेस होते हैं, हम दूर दूर से आके उसे देखते थे और उसमें महसूस होके जाते थे। अब वो कल्चर ख़त्म कर दिया मेरे ख्याल में हमारी बदबख्ती ने, हमारी तंग नज़री ने, हमारे यहाँ नफ़रत फैला दी इन्होंने। उस नफ़रत के तवस्सुत से बात चीज़ें जो है ना कमज़ोर होती गई, लेकिन हमें इसे ज़िंदा करना है। और इस नफ़रत को ख़त्म करने के लिए मेरे ख़्याल में इस तरह जो कल्चर डेज़ है, इस तरह के जो प्रोग्राम्स है, आज मैंने देखा बहुत सारे पश्तून भी इस कल्चर डे में आ गए हैं, यहाँ पे बलोच भी आ रहे हैं, दीगर अक़वाम भी इन कल्चर डेज़ को इसी तरह अगर हम पश्तून कल्चर डे जिस दिन मनाएंगे या अगर हम बलोच कल्चर डेज़ मनाएंगे उसमें हज़ारे और दीगर अक़वाम आएंगे, इससे एक मोहब्बत का फ़िज़ा होगा। बिल्कुल सही है। अलहदा जितने भी कल्चर डेज़ है उनको तो हमने पनपने देना है, उन्हें प्रमोट भी करना है, बिल्ड भी करना है। लेकिन इसके साथ ही मैं एक चीज़ और भी सजेस्ट करता हूँ, मुमकिन है आज ना हो तो कल हो। मैं कहता हूँ कॉमन कल्चर डे जिसमें जो है ना तमाम मकतब फ़िक्र के लोग, तमाम अक़वाम की चीज़ें हों, उनके अपने स्टॉल्स हों, वो स्टॉल जो है ना उसे हम खुद अपने जो है ना दस्ते शफ़क़त के मुताबिक उन्हें कंट्रोल भी करें, उन्हें प्रमोट करें, उन्हें बिल्ड करें। मेरे ख्याल में मुस्तकबिल में जो है ना मोहब्बतें इसी तरह बढ़ती रहती हैं। तंग नज़री सर मुस्तकबिल में आपकी हुकूमत आने वाली है तो फिर आप करेंगे? पहली बात तो ये है कि हमारी हुकूमत कब आएगी उसका तो मैं नहीं कह सकता, उसकी गारंटी कोई नहीं है, बल्कि मुझे ये ख़तरा है कि मेरी हुकूमत अभी आएगी भी नहीं, कुछ अरसे तक आ जाएगी, बशर्ते उसमें अच्छे एक्सपर्ट्स, इंटेलेक्चुअल, समझदार लोग, दूरंदेश लोग, विजनरी लोग अगर आगे आएंगे तो ये चीज़ें बिल्ट होंगी। तंग नज़र होंगे, एरिया पसंद होंगे, गली पसंद होंगे या गली परस्त होंगे तो फिर ये चीज़ें बिल्ट नहीं होंगी। K2 TV K2 TV सर 1981 में मैं आपको एक बात बता दूं, हम मज़दूर लोग थे, मज़दूरी करते थे, हमारा एक ग्रुप होता था, उसमें हज़ारे भी होते थे, पंजाबी भी होते थे, सिंधी भी होते थे, तमाम अक़वाम के बलोच भी होते थे और पंजाबी, तमाम अक़वाम के लोग होते थे। फिर बाद में कुछ पार्टियों ने, कुछ लीडरों ने ऐसी बातें की कि सारे अक़वाम जो है ना वो सेपरेट होते गए, वो अकेले होते गए, अलग अलग होते गए। उसके बाद जो है ना ये चीज़ें शुरू हो गई। लेकिन इस तरह के कल्चर डे जिस तरह आज नादिर अली साहब ने और इनके टीम ने यहाँ पे बनाया हुआ है, अगर हम उनके लिए एक बजट रखें, क्योंकि दुनिया में सबसे ज़्यादा जो बजट रखे जाते हैं वो आर्काइव और कल्चर के लिए, उसके प्रमोशन के लिए रखे जाते हैं, तो आप इन चीज़ों को प्रमोशन के लिए, उसको प्रमोट करने के लिए क्या तजावीज़ देंगे? मोहब्बतें उस वक्त जन्म लेती हैं कि जब एक दूसरे को प्यार करते रहे। हम जो है ना मज़हब की बुनियाद पे नफ़रत ना करें, हम कौमियत की बुनियाद पे नफ़रत ना करें। हम बलूचिस्तानी की हैसियत में, आपको तो कल याद होगा, कल तो हम जो है ना कोई भी फंक्शन होता था किसी भी मकतब फ़िक्र के या किसी भी जो है ना मजहबी जमात की, उसमें तो हम सब शामिल होते थे। उसमें हम सब जो है ना पानी पिलाते थे और पानी पीते थे, खाना खिलाते थे, खाना खाते थे, उनके साथ होते थे। जब सुबह उनकी जो है ना फंक्शन शुरू होती थी तो रात तक। मुझे याद है जब ये मुहर्रम का जुलूस आता था कोई 3-2 बजे प्रिंस रोड पे, तो ये सारे जो लोग थे, पठान भी होते थे, पंजाबी भी होते थे, हम पैसा इकट्ठा करते थे। जब ये पहुंच जाते थे तो हम शरबत पिलाते थे, इनको वो छोले चावल बना के खैरात खिलाते थे। यही चीज़ मोहतरम, यही चीज़ हमने रिवाइव करना है। कौमें जो है ना बाज़-औक़ात तबाही की तरफ जा भी चुकी हैं और बाज़-औक़ात उन्हें ले जाने की कोशिश भी की जाती है, लेकिन मेरा और आपका और जितने भी समझदार लोग हैं, इनकी ये कोशिश होनी चाहिए कि उसी ज़िंदगी को हम रिवाइव करें, नफ़रतें ख़त्म करवा दें। ये जो गलियों में बंद किया जा चुका है ना हमारे मुख्तलिफ़ अक़वाम को, ये बंदिश ख़त्म हो। इस बंदिश को हम जो है ना कहीं का न रहने दें, बल्कि हमारी कोशिश ये हो कि अपने लोगों में मोहब्बत पैदा करें। इस इलाके में हमारे लोग बड़े खूबसूरती से आते जाते रहे, पश्तून, बलोच, इसी तरह ये लोग भी मुख्तलिफ़ इलाकों में कारोबार भी करते रहे। पूरा बलूचिस्तान इनका भी है, बलोच का है, पश्तून का है, बलूचिस्तानियों का है और हज़ारा कौम का भी है, और उन्हें वो हक़ हम देना चाहते हैं जो उनका बुनियादी हक़ है। मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मैं आज इस फंक्शन में आया हूँ, मेरा शुरू से ये जो ख़याल है और मैं उस ख़याल पे यकीन भी रखता हूँ, और मेरी कोशिश ये होगी कि अब मैं उस कल्चर को बहाल करने में आप लोगों के साथ मदद करूँ। रही बात जो है जब हुकूमत आएगी,
हुकूमत में अगर कोई इस तरह की स्टेटस मेरी होगी जिसमें मेरे हाथ चल सकेंगे तो आप मेरे से जो है ना खैर की तवक्को करें। अगर मेरे हाथ में नहीं होंगी, जैसे कि अगर आज आप जो कहें मैं ज़ाहिर मेरा टर्म सेनेट का पूरा हो चुका है, अगर आप मेरे से ये तवक्को करें कि मैं हुकूमत का आज हिस्सा हूँ और मैं इसमें मदद नहीं कर सकता हूँ, यहाँ पे तो ना आपको पता है हुकूमत नाम की कोई चीज़ मुझे दिख नहीं रही है, चाहे उसमें हमारे लोग शामिल हैं चाहे बाहर के लोग। अगर रियल हुकूमत हो जिसमें इनकी बात भी सुनी जाए, नादिर साहब की और आपकी बात सुनी जाए, वो हुकूमतें अल्लाह करे कि हों। उन हुकूमतों की एक निशानी यहाँ पे जो है ना मेरे ख्याल में मेरे सेनेटर साहब का है। आपको पता है उन दिनों में जो है ना बलूचिस्तान में जो सीटें आई थी, ये नोट करने की, तमाम बलोच इलाकों से आई थी, और उसमें जब सेनेट की जो है ना बंदरबांट की गई तो एक हज़ारे को चुना गया, एक पश्तून को चुना गया आशम खान अली, एक पंजाबी को ज़मरुद हुसैन, और इसी तरह एक बलोच को। उन्होंने ये डिस्ट्रीब्यूशन नहीं की, चूँकि सीटें बलोच इलाके से आ चुकी हैं इसलिए जो है ना हमने बलोच सेनेटर्स रखने। ये थी मोहब्बत दूरअंदेशी। वो दूरअंदेशी और मोहब्बत किसकी तुफैल थी? वो मीर क़स्म बिजनजो की तुफैल थी, सरदार अताउल्लाह मेंगल की तुफैल थी, खैर बख्श मरी की तुफैल थी, अकबर खान बुगटी की तुफैल थी, मीर गुल खान नसीर की तुफैल थी, और उसी तरह के जो है ना लोगों की तुफैल थी जिसके तवस्सुत से हमने मोहब्बत पैदा की। मोहब्बत एक बार फिर पैदा हो सकती है, डरने की भी ज़रूरत नहीं, परेशान होने की ज़रूरत नहीं। आप अपना कलम इस्तेमाल करें, मैं अपनी ज़ुबान इस्तेमाल करूँगा, आप अपनी मेहनत इस्तेमाल करें नादिर साहब, और ये मेरे दोस्त जितने भी बैठे हुए इनको मैं जब भी कहता हूँ कि जब आप अपनी कौम से मोहब्बत करते हैं तो हर कौम को आपने जो है ना मोहब्बत की नज़रों से देखनी है, उसकी तरक्की की बात करनी है। और दिल में नफरत कोई जगह क्यों दे, मोहब्बत कोई जगह दे। दिल एक छोटा सा प्याला है, उसको नफरत से क्यों भरना है, इनको मोहब्बतों से भर दे। नादिर अली साहब आप ठीक हो, खैर खैरियत है? अभी आप मसरूफ़ है, आप काम कर ले, फिर आपका इंटरव्यू करेंगे। सर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू। जनाब इस वक्त मैं हमीदा अली साहिबा के साथ उनके स्टॉल पे हूँ, और इस स्टॉल में जो गृहस्थी में जो घर के अंदर जो बैठने के लिए, जो पहनने के लिए जो कपड़े हैं, जो फैशन है, मर्दाना भी है और जनाना भी है, और घर के और फैमिली के अंदर जो रहन सहन होता है, खाने पीने की भी ये चीज़ें हैं, और बच्चों को झुलाने के लिए झूला भी है, और मुख्तलिफ़ कशीदकारी का सामान है जो दीवारों पे अवीज़ा किया जाता है। तो इस बारे में मैं हमीदा अली साहिबा से पूछना चाहूँगा कि थोड़े से इन चीज़ों के बारे में मुझे ब्रीफ कर दे। यहाँ पे ये आप लोगों का जो कलर है और जो कशीदकारी है, ये मैंने हमेशा देखा है कि हज़ारा लोग इस कलर को और इस कशीदकारी को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। क्यों, क्या वजह है इसका? क्योंकि ये हमारी सकाफ़ती कढ़ाई है, ये सारा कुछ हाथ से बनाते हैं। ये जो इसमें सब कुछ बनाया हुआ ये हाथ से सारे बनाए हुए हैं, और ये हमारे कौमी कलर्स में से एक कलर्स हैं। अच्छा, ये आपकी कौमी एक ग्रीन भी है, मतलब जो सबस, मतलब ये जो जिन कलरों पे ये कढ़ाई होती है ना, तो मतलब वो ये ख़ास होता है हमारे लिए, क्योंकि ये हमारे मतलब कौमी लिबास है इनके। और ये जो है ये बहुत पहले जो है ये जो चीज़ें अवेज़ा किए गए दीवारों पे, ये चीज़ें हमारे पश्तूनों के घरों में भी होती है, तो ये बिल्कुल सेम वही चीज़ें हैं या उससे फ़र्क है? जी जी, कुछ चीज़ें मिलती जुलती हैं हज़ारा और पश्तूनों से, क्योंकि पहले कुछ ऐसे हैं कि पश्तून भी अफ़गानिस्तान में होते हैं, हज़ारा भी अफ़गानिस्तान में होते हैं, इसी तरह जिस तरह बलोच भी ईरान में होते हैं, उसी तरह पाकिस्तान में भी होते हैं, पंजाबी इंडिया में भी होते हैं और पाकिस्तान में भी होती थी। इसी तरह अफ़गानी हज़ारा है, पाकिस्तानी हज़ारा है। तो ये मेरे ख़्याल से जो अफ़गानी हज़ारा होते हैं ये मतलब पश्तून के सकाफ़त से भी मिलते जुलते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने देखा है कि बिल्कुल हमारे घरों की तरह वो जो आग का एक कुर्रा है, वहाँ पे वो जो चाइनक पड़ा हुआ है, जो चायदान है, और इसी तरह जो खातून बैठी हुई है जो खाना बना रही है, वो खाना भी बिल्कुल हमारी तरह के, हम भी तवे पे इस तरह की रोटियाँ बनाते हैं। और ये जो झूला है, बच्चे का झूला ज़रा मुख्तलिफ मुझे लग रहा है, उसके ऊपर भी कशीदकारी की जो चीज़ें हैं, इसके बारे में ज़रा बताएं।
جی ہم مطلب ہمارے گھر میں جو نیا بچہ ہوتا ہے تو ہم بچے کو اس کے ننیحال کی طرف سے جہیز میں جو سامان ملتی ہے وہ بھی ہم ہاتھ سے بنا کے دیتے ہیں نا. بچے کے لیے جہیز بناتے ہیں, اس کے ننیحال کی طرف سے جاتی ہے جہیز, تو وہ بھی ہم سارا ہاتھ سے بنا کے جہیز بیچتے ہیں ان کے مطلب ددیال کے گھر. اور یہ جو تکیہ ہے یہ مجھے بہت زبردست پسند ہے, یہ کس طرح بناتے ہیں آپ لوگ؟ یہ بھی ہاتھ کا بنا ہوا ہے, یہ سارا ہاتھ کے کڑھائی ہے, مطلب یہ ہم ہاتھ سے بناتے ہیں سارا. اچھا, یہ بھی جہیز بھی ملتے ہیں بچوں کو؟ جی جی, یہ جب بچوں کی شادی ہو جاتی ہے تو یہ امی کی طرف سے یہ سارا ہاتھ سے بنا کے بچوں کو جہیز میں دیا جاتا ہے. اچھا حمیدہ صاحبہ, آپ نے مجھے گائیڈ کرنا ہے, آگے بھی بہت سارے اسٹالز ہیں تو ہم ادھر بھی جائیں گے اور آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے انشاءاللہ. ٹھیک, بہت شکریہ. جی جناب, حمیدہ علی صاحبہ جو ہے وہ ابھی مجھے بتائے گی کہ یہ کیا ہے. یہ تو ہمارا کرت ہے, آپ نے بھی رکھا ہوا ہے. میں نے کہا تھا نا کہ ہماری بعض رواجیں جو ہیں وہ پشتون سے ملتی جلتی ہیں, تو اسی طرح یہ بھی ہمارا ثقافتی ایک ڈش ہے, خشک ڈش کہہ سکتے ہیں, خشک میوہ بھی کہہ سکتے ہیں اس کو. تو یہ بھی دودھ اور دوغ وغیرہ سے بناتے ہیں نا, لسی سے, شلومبے سے. جی شلومبے سے بنتی ہے یہ. اچھا, اور یہ جو روٹی ہے یہ بھی بالکل وہ ہماری جو طبخی پہ بنتی ہے. جی جی, یہ توے پہ بنتی ہے. توے پہ, لیکن اس کا جو توا ہے وہ بہت بڑا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ایک تو یہ پراٹھے والا اور چپاتی والا جو توا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, جو پنجاب میں اور سندھ میں ہوتا ہے. یہ جو ہمارا توا ہے انہوں نے وہ نہیں رکھا ہے, لیکن بہت بڑا ہوتا ہے وہ. اور اس کے اندر جو ہے جب کرت بن جاتا ہے تو اس کے اندر پھر ہم اس روٹی کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے اور اس کا جو شوروا ہے وہ اس کے اوپر ڈلوا دیتے ہیں, تو یہ کرت اور غوڑی بن جاتا ہے جناب. جی ناظرین, اس وقت نفیسہ صاحبہ کی سٹال پہ میں آیا ہوں اور یہاں پہ ہزارگی مختلف قسم کا ڈریسز ہے. تو نفیسہ صاحبہ کہتی ہے کہ میں آپ کے ساتھ فارسی میں بات کر سکتی ہوں کیونکہ اردو ان کو نہیں آتی ہے, ٹھیک ہے نا. تو نفیسہ صاحبہ شما چطور هستین؟ بله. خوب هستین؟ تشکر, شما خوب هستین جان. این لباسا کی هست, یہ شما خود جور کردی یا از دیگه جگه آوردی؟ بعضی هایش خودکار از ما جرده, بعضی هایش از افغانستان خواسته. یا از افغانستان هم می آیا؟ بله ها. یہ کار خامگی هستن. بله ها. یہ کہہ رہی ہے کہ کچھ چیزیں میں نے خود بنائی ہیں اور کچھ چیزیں افغانستان سے میں نے منگوائی ہے, کیونکہ یہ جو کشیدہ کاری ہے بہترین, یہ ہاتھ کا جو کام ہے یہ زیادہ تر افغانستان کا بہت بہترین ہوتا ہے. ایچی هستا, یہ کلتوری لباس هستا؟ بله یا گل چی نوگله موگه که مردم هزاره عزیز زیادتر استفاده نمیپوشه. بعضی کتا کتا بلیز آهنگ هم میخوانن لباس نوگله ما. اچھا, یہ کہہ رہی ہے کہ یہ جو ہے ہمارا کلتوری لباس بھی ہے, کچھ لوگ اس کو پہنتے بھی ہے, لیکن زیادہ تر جو ہمارے گلوکار ہیں, جو گانے والے, جس طرح ہمارے گلوکار ہوتے ہیں نا, وہ تیز بلو کلر اور ریڈ کلر اور یلو کلر, اورنج کلر, اس طرح کے لباس وہ پہنتے ہیں اور اس پہ کشیدہ کاری بھی ہوتی ہے, جو ہمارے بڑے استاد تھے. تو یہ کہہ رہی کہ ہمارے جو ہزارے گلوکار ہیں وہ اس طرح کے لباس کو پسند کرتے ہیں. اب شما ای که لباسای هسته, یہ اینجا خالی در پاکستان میں فروشی, در افغانستان میں فروشی یا در دیگر ممالک هم روانه میکنی؟ من خودم هستم یوتیوب دارم در نام نگاه نام و دکانم در نام مادر شهرام با فروش میرسنم در هر کشور جهان لباس پوستم. تو یہ بھی کہہ رہی ہے کہ ہم ادھر کم کام کرتے ہیں کیونکہ ہمارے یہ جو لباس ہے وہ اب بہت مہنگے ہو گئے. یہاں کے جو لوگ ہیں ان کے دسترس سے یہ باہر ہو گئے, تو ہم آن لائن جو باہر لوگ رہتے ہیں, ظاہر ہے وہ ڈالر میں کماتے ہیں, پاؤنڈ میں کماتے ہیں, تو ان کے لیے ان کا خریدنا جو ہے نا وہ بہت آسان ہوتا ہے. بسیار تشکر نفیسہ صاحب. K2 TV
پٹو ٹی وی اس وقت حمیدہ صاحبہ مجھے ذرا ڈریسز کے بارے میں بتائیں گی. یہ سارا جو ہے ہمارے ہاتھ کے بنے ہوئے ڈریسز، اس میں سے سارے ہاتھ سے کڑھائی کیا جاتا ہے. اس پہ اس میں خامک ہیں، یہ سارے جو ہے خامک کے کڑھائی ہوتے ہیں. جس طرح آپ کبھی یہ اسی کا گلا پہنا ہوا ہے میرا اصلی والا ہے، دیکھو یہ مشین والا نہیں، یہ بھی سارے ہاتھ سے بنے. اچھا یہ سب ہاتھ سے یہ بنے؟ سارے ہاتھ سے بنے. تو ان کا قیمت کیا ہے؟ یہ سارے 50,000 سے اوپر ہے. 50,000 سے؟ اس کا مطلب ہے جس وقت میں نے جوڑا پہنا ہوا ہے اس کا میں خاص خیال رکھوں. جی بالکل خاص خیال رکھیں اپنے جوڑے کا. جی تو یہ یہاں پہ صرف کوئٹہ میں یہ استعمال ہوتے ہیں، افغانستان میں استعمال ہوتے ہیں، یہ باہر بھی جاتے ہیں؟ یہ باہر بھی جتنے مطلب جو نیشنلسٹ لوگ ہوتے ہیں باہر، آسٹریلیا، امریکہ، یہ بھی سارے وہاں پہ سارے جو استعمال قوم پرست لوگ ہیں، افغانی ہیں، مطلب ہم یہ جو اس میں جو ریڈ کلر ہے یہ میرے خیال میں خواتین کے ہیں نا؟ جی یہ سارے خواتین کے ہیں. اس میں یہ جو واسکٹ وغیرہ ہیں یہ مردوں کے ہیں. وہ جو سامنے کھڑے لگے ہیں یہ مردوں کے لیے ہیں. جی تو ان کو کوئی آتا ہے مطلب میں ان سے، ارے یہ تو پہلے بھی میں ان سے بات کر چکا ہوں. السلام علیکم. سلام، خوبه؟ کیا حال خوب هستین؟ تشکر. جانت جور هستین؟ تشکر، شما این خوبه؟ جولری شما که بسیار زیباست. خب زیبا یہ از کجا آوردی؟ ایرا خریدم. یہ دوزی خو نکردی؟ نه امروز کی هستا یہ دوزی بسیار میشه نه؟ یہ زیورات کی هستا سفید زر والا هستا یا اصلی زر والا هستا؟ اصلی نقره. اچھا نکره. باز امی دکانم از مای موازینام داره. خب اونجا در مریاباد هم دکان هستا؟ مریاباد پارسالم دادیم. حالی ترکی کردی ماشاءالله. ماشاءالله سال که دکان ببین یک دفعه. خب دکان پر شده. نه امروز خب ما اونجا میرم، نه ما در مریابادم میرم. خب اونجا نداریم، هم اینجا دکان داریم. پارسال دکان را اونجا بردادیم. اینجا دیگه جگه هم یا است ای خود تمپرری است ای خود استرال است؟ نه دکان نداریم، کاری آنلاین در خانه میکنیم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دیکھیں یہ کہہ رہی ہے کہ پچھلی دفعہ جو ہے نا ہمارا ایک چھوٹا سا کاروبار تھا، پھر ہم نے محنت کی، اب جو ہے میرے گھر میں ہم آن لائن کام کرتے ہیں. اور آپ کو جس طرح میں نے بتایا تھا کہ جو ہزارہ لوگ ہیں وہ آسٹریلیا میں بھی ہے، وہ امریکہ میں بھی ہے، اور وہ کینیڈا میں بھی ہے، وہ انگلینڈ میں بھی رہتے ہیں. تو یہ کہہ رہی ہے کہ جب ان کو شوق ہوتا ہے، ظاہر ہے جو مسافر لوگ ہوتا ہے ان کو اپنے کلچر کے ساتھ بہت محبت ہوتا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پھر ہم آن لائن بھی ان کے ساتھ کام کرتے ہیں. تو حمیدہ صاحبہ آپ ادھر آ جائیے، آپ یہ آن لائن کاروبار کیوں نہیں شروع کرتی ہے؟ کیونکہ ہم پاکستانی ہزارہ ہیں اور ہمیں یہ سب سارے کام نہیں آتے. یہ ہمارے ماشاءاللہ سے ان بہنوں کو آتی ہے سارے کام. یہ ان کے لیے ان کے وہ سارے مزدور ہوتے ہیں جو ان کے لیے سارے کام. دیکھو میں نے آپ کو یہ بات ادھر بتائی تھی اس سال میں کہ جب آپ دیسی گھی کھانا چھوڑ دیں گی، ٹھیک ہے، وہ جو پہاڑوں میں جو ہمارے جو کلچرل لوگ ہوتے تھے مضبوط، جو اپنا بامیان میں ہوتے تھے، جو ہزارہ جات میں ہوتے تھے، وہ دیکھو کس طرح زبردست کام کرتے. جب آپ لوگوں نے یہ برگر شرگر کھانا شروع کر دیا، یہ پیزا میزا کھانا شروع کر دیا، آپ لوگوں نے وہ شوروا کھانا چھوڑ دیا، لاندی کھانا چھوڑ دیا، تو پھر اس کے بعد دیکھ کہ آپ کہہ رہے کہ پاکستانی ہزارہ جو ہے وہ صحیح کام نہیں کر سکتا ہے، افغانی ہزارہ جو ہے وہ محنتی ہے. تو افغانی ہزارہ کے لیے کلیپنگ ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ، بسیار تشکر. جناب اس وقت میں مصطفیٰ عارفی صاحب کے ساتھ بیٹھا ہوں، اور اس لیے بیٹھا ہوں کہ آپ دیکھیں پیچھے ڈھولک بھی پڑا ہوا ہے اور تنبورے بھی پڑے ہوئے، ہارمونیم بھی ہے، اور ان سب کے بیچ میں ہمارے بڑے استاد جو یہ تنبورے بناتے ہیں، ان کا نام میں پوچھنا چاہوں گا، کیا نام ہے؟ محمد مصباح.
محمد موسیٰ صاحب جو ہے ان کا پچھلے سال بھی میں نے ہزارگی کلچر ڈے پہ انٹرویو کیا تھا، اور اس وقت جو ہے میں پہلے مصطفیٰ صاحب سے بات کروں گا. اسٹیج پہ ایک ہزارگی کے حوالے سے کچھ سنایا تھا، وہ اگر آپ سنائے تو. از کجای هزارا جات دلبرخ کی تو فی رشته نجات دلبرخ. اچھا، یہ ہزارگی کا جو پرانا سٹائل ہے گانا گانے کا، یہ وہ والا سٹائل پہ انہوں نے آپ کو سنا دیا ہے. مصطفیٰ عریفی صاحب جو ہے وہ ماشاءاللہ بہت زبردست ہے، بہت فیمس ہے. میں نے اس کا اندازہ اس لیے لگایا کہ جب ابھی ان کا اناؤنسمنٹ ہوا سٹیج پہ تو لوگوں نے بہت زیادہ کلیپنگ کی. موسیٰ صاحب، یہ ایک سال میں کتنے دمبورے بیچ دیا آپ نے؟ تقریباً 7 دانہ بیچ دیا. 7 دانہ؟ 7 دانہ. تو ایک دانہ کتنے کا بیچا؟ تقریباً ایک دانہ 50,000 کے 40,000 اتنا بیچتے ہیں. تو یہ پھر میں ٹیکس والوں کو بتا دوں گا کہ موسیٰ صاحب جو ہے وہ ایک دمبورا 50,000 کا بیچ رہے، اور وہ اگر آگے اور ٹیکس آپ سے مانگ لیا. ٹیکس بالکل بالکل ٹیکس آپ دے گا. کیوں؟ ٹیکس دینا چاہیے نا. بالکل. اچھا، یہ آپ کے دمبوروں میں یہ ایک قسم کا ہے یا قسم کے ہے؟ نہیں، یہ صدا کی قسم ہے. ایک قسم نہیں، اور ہر قسم ہے. ہاں، اس میں ایک میں 2 تار ہے، ایک میں 3 تار ہے، 4 تار والے بھی ہے. دمبرا صرف 2 تار ہے. ہاں، گیٹار تار زیادہ ہے. یہ 2 تار زیادہ ہے. ہاں، گیٹار زیادہ ہے. ہاں، تو یہ جو ہے، یہ جو 2 تارہ ہے یا تمبورا جو کہا جاتا ہے، یہ بھی مطلب ستار کا ایک قسم ہے. ہاں، 3 تار والے وہ دوسرا ہے، وہ ایران سے ترک والے بچاتا ہے. اچھا، وہ ایرانی، ترکی اور افغانستان والے جو بیلتن بجاتا تھا وہ کیا تھا؟ ہاں نا، وہ 3 تار ہے. وہ 3 تارے. ہمارے ایک بہت بہترین گلوکار تھا بیلتن اور سلام لوگرئی.